إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. آگاہی اور بیداری کے سلسلے میں گزشتہ چند جمعوں سے گزارشات پیش کی جا رہی ہیں، اور لگتا ہے کہ ان گزارشات و معروضات سے لوگ مانوس نہیں ہو پا رہے. شاید کہ وہ یہ سمجھ رہے ہوں کہ ان عرض داشتوں کا تعلق خود ان کی ذات سے نہیں بلکہ حکمران طبقے سے ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ان باتوں کا تعلق ہم میں سے ہر ایک کی ذات سے ہے. کیونکہ ایک تو حدیث میں ہے کہ کلکم راعین و کلکم مسئولون عن رعیتہ، تم میں سے ہر ایک اور تم سب کے سب سرپرست و نگہبان ہو، اور تم میں سے ہر ایک کو ہر ایک سے اس کی رعایا کے بارے میں باز پرس ہوگی. اور پھر اصلاح احوال اور بدحالی سے خوشحالی کی طرف منتقلی کے کچھ شروط و آداب بھی ہیں جو قرآن پاک میں بیان ہوئے ہیں. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنی آپ کی حالت کو نہیں بدل لیتی. یعنی کسی قوم پر جو کوئی مصیبت اور آفت اجتماعی آئی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ان سے اس وقت تک وہ مصیبت دور نہیں کرتا جب تک کہ وہ انفرادی طور پر اپنے اپنے کردار کو درست نہیں کر لیتے. تاہم ان باتوں کا مقصد جو آگاہی اور بیداری کے سلسلے میں بیان کی جا رہی ہیں، مسلمانوں میں امت مسلمہ کی موجودہ حالت زار کے بارے میں احساس و ادراک اور فہم و شعور پیدا کرنا ہے، اس کے اسباب و وجوہات کی آگاہی دینا ہے، اور انہیں خواب غفلت سے بیدار کرنا ہے، اور حمیت دین اور حرارت ایمان ان کے دلوں میں پیدا کرنا ہے، کہ ان چیزوں کا فقدان ہی مسلمانوں کے زوال و انحطاط کا بنیادی اور مرکزی سبب ہے. امت مسلمہ کی جو اس وقت حالت ہے وہ محتاج بیان نہیں ہے. جس نے تاریخ کے دریچوں سے مسلمانوں کے عروج کا زمانہ جھانک کر دیکھا ہے، اور وہ اس پستی اور زوال کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے، تو وہ اس درد کو اور اس کی ٹیسیں اس کا درد اور اس کی چیزیں محسوس کر سکتا ہے. مگر مسلمانوں کی خلق کثیر ہے،
जो ये नहीं जानती कि मुसलमानों का माजी कितना ताबनाक रहा है, और उन्हें इस बात से भी कोई गर्ज नहीं है कि आज मुसलमानों पर क्या बीत रही है। चुनाचे मुसलमान पस्त दर पस्त होते चले जा रहे हैं, और पस्ती का ये आलम है कि आज से 100 साल से भी ज़्यादा अरसा पहले मौलाना हाली ने मुसलमान कौम की पस्ती का जो नक्शा खींचा है वो कुछ यूँ है कि पस्ती का कोई हद से गुज़रना देखे, इस्लाम का गिरकर न उभरना देखे, माने न कभी के मत है हर जज़र के बाद दरिया का जो हमारे उतर न देखे। तो उस वक्त मुसलमानों की पस्ती का ये आलम था, और वो तब से मुसलमानों की हालत मुसलसल गिरती चली जा रही है और पस्त दर पस्त होती चली जा रही है। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि आज मुसलमानों की हालत क्या होगी। आज हाल ये है कि कहीं अमानत है ना दयानत है, ना अखलाक है ना वफा है ना हया है, ना हुस्न गुफ्तार है ना खूबी किरदार है, और ना ईसार है और ना आदल है ना इंसाफ है, ना एहसान मंदी है और ना शुक्रगुजारी है, ना जुहद तकवा है ना इल्म है ना हिल्म है, ना सब्र है ना तहम्मुल है, ना अमल है अमन है और ना अमन है, और ना हमीयत दीन है और ना क़ुव्वत ईमान है। इससे ज़्यादा पस्ती क्या होगी कि ये वो दौर है कि जिसकी अहादीस में पेशीन गोई की गई है, जैसा कि हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कैफ बिकुम व बिज़मानिन यूशिक व याती, उस वक्त तुम्हारा हाल क्या होगा जब एक ऐसा वक्त आएगा कि युगरबल उन्नास गरबलतन व तबका हुसालत मिन नस, लोग छलनी में छान दिए जाएंगे और बाकी छान बुरा छटन तलछट और भूसा ही बाकी रह जाएगा, यानी बेकार और फजूल कस्म के लोग बाकी रह जाएंगे। कद मरजत उहूदहुम व अमानतहुम, उनके अहद और उनकी अमानतें खलत मलत हो जाएंगी, यानी उनकी परवाह नहीं की जाएगी। जैसा कि आजकल बड़े लोग वादा करके बड़ी ढिटाई और बेपरवाही के साथ कह देते हैं कि मैंने जो बात कही थी वो कोई हदीस तो नहीं थी, हालांकि कुरान हदीस ही अहद अमानत की पाबंदी की ताकीद करते हैं, उसका हुक्म देते हैं। आज उम्मत मुस्लिमा की पस्ती और गिरावट का अंदाज़ा कीजिए, उसकी इंतहा देखिए कि जिनके ज़िम्मे लोगों की जान माल और इज्जत की हिफाजत करना है वही उन्हें अज़ियत देते हैं, उन्हें लूटते हैं और उनकी इज्जतों और हुरमतों को पामाल करते हैं, उन्हें ज़लील और रुस्वा करते हैं, उन्हें तंग करते हैं, उन पर सख्ती करते हैं, उनके मुँह का नवाला छीनते हैं। और ये चीज़ किस कदर बड़ा और संगीन जुर्म है मुलाहजा कीजिए, हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों पर बद्दुआ करते हुए फरमाया अल्लाहुम्मा मन वली मिन अम्री उम्मती शैअन फशक्क अलैहिम फशक्क अलैहिम, ऐ अल्लाह जिस किसी को मेरी उम्मत के किसी मामले का की जिम्मेदारी सौंपी गई हो और वो उन पर सख्ती करे तो अल्लाह तू उस शख्स पर सख्ती करे, यानी कोई हुक्मरान हो या वजीर और मुशीर हो या किसी इदारे का सरबरा हो, अगर वो किसी भी तरीके से अवामुन्नास पर सख्ती करता है उन्हें तंग करता है तो उसके खिलाफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ है। इस मसले की संगीनी का आपने अंदाज़ा कर लिया होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन होकर जिस शख्स के लिए बद्दुआ फरमाएं वो कितने बड़े जुर्म का मुर्तकिब हो सकता है और कितना बदनसीब हो सकता है, और जो कोई ऐसे शख्स का तरफदार हो तो
تو وہ بھی اس بدعا کا مستحق ہے، اس میں شامل ہے۔ تو خیر، امت مسلمہ کی بدحالی اور اس کے زوال و انحطاط کے اسباب و وجوہات سے آگاہی کے حوالے سے گفتگو ہو رہی تھی۔ آگاہی جو کہ علم و عرفان کا مترادف ہے، یوں تو ہر پہلو سے بہتر ہی ہوتی ہے، مگر دشمن کی سازشوں، چالوں اور مکاریوں سے آگاہی حفظ و سلامتی کے لیے از حد لازمی اور ضروری ہے اور ناگزیر ہے۔ جبکہ اس کے برعکس لاعلمی، غفلت، ناواقفی اور بے خبری بدحالی اور بے چارگی کے اسباب میں سے ایک ہے، گویا کہ صرف اس کے اسباب میں سے ایک نہیں بلکہ اس کے سر فہرست ہے۔ اور امت مسلمہ دن بدن پستی میں گرتی چلی جا رہی ہے، اور کوئی آگاہی دینے والا نہیں ہے، کوئی خبردار کرنے والا نہیں ہے۔ ہاں، اکا دکا لوگ یا اکا دکا ادارے اپنے اپنے انداز میں یہ ذمہ داری ضرور نبھا رہے ہیں، مگر وہ لوگ آٹے میں نمک کے برابر ہیں۔ جس زوردار انداز میں آگاہی اور بیداری کا کام ہونا چاہیے وہ نہیں ہو رہا، وہ موجود نہیں ہے۔ ہر ہر ممبر و محراب سے یہ آواز سننی چاہیے، اور ہر ہر مسلمان کی یہ اولین ترجیح ہونی چاہیے، تب کہیں جا کے قوم خواب غفلت سے بیدار ہوگی اور اپنی کھوئی ہوئی عزت اور اپنے مقام کو بحال کرنے کی کوششوں میں سنجیدہ نظر آئے گی، ورنہ یوں ہی پستی میں گرتی رہے گی، ٹھوکریں کھاتی رہے گی اور ذلیل و رسوا ہوتی رہے گی۔ آگاہی کی کوشش جو کہ دراصل نصیحت و خیرخواہی ہی ہے، اور آگاہی اور نصیحت و خیرخواہی یوں تو ہر معاملے میں خیر کی نوید لاتی ہے، اور اس کے بغیر کوئی قوم کامیابی کی راہ پر گامزن نہیں ہو سکتی۔ جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، لا خیر فی قوم لیسوا بناصحین ولا خیر فی قوم لا یحبون الناصحین، اس قوم میں کوئی خیر نہیں ہے جو نصیحت کرنے والی نہ ہو، اور اس قوم میں بھی کوئی خیر نہیں ہے جو نصیحت کرنے والوں کو ناپسند کرتی ہو۔ اور نصیحت کی اہمیت اور قدر و قیمت کے حوالے سے کسی دانا نے کیا خوب کہا ہے کہ الصدقۃ بحرف واحد من الحکمہ انفع من الصدقۃ بجميع ما فی الدنیا، کہ حکمت و دانائی کا صدقہ کیا ہوا ایک حرف پوری دنیا کا مال و متاع صدقہ کر دینے سے زیادہ فائدہ مند ہے۔ تو آگاہی اور نصیحت اور خیرخواہی یقیناً ہر معاملے میں خیر ہی لاتی ہے، مگر دشمن کی چالوں سے خبردار کرنے کے حوالے سے آگاہی نہایت ہی اہمیت کے حامل اور لازمی اور لابدی ہے۔ جب آدائے اسلام کی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشوں، چالوں اور محنتوں اور کوششوں کا یہ حال ہو، اور لگن اور سنجیدگی کا یہ عالم ہو کہ وہ دامے در میں قدم سخنے ہر لحاظ اور ہر پہلو سے پیش پیش ہوں، اور انہوں نے گویا اپنے آپ کو اس مقصد کے لیے وقف کر رکھا ہو، اور دوسری طرف ہمارا حال یہ ہو کہ دسترخوان پر سجے کھانے کی طرح ہو، کوئی مدافعانہ کوششیں نہ ہوں، تو پھر اس آگاہی کی اہمیت یقیناً اور زیادہ ہو جاتی ہے۔ اسلام کے خلاف مشنریز کی محنتوں اور کوششوں اور ان کی سنجیدگی کا اندازہ کیجئے کہ اس کام کے لیے ان کی ہزاروں تنظیمیں ہیں، دسیوں، بیسیوں، سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں تنظیمیں ہیں، اور ہزاروں ادارے ایسے ہیں جو دوسرے ملکوں میں مشنریز کو بھیجتے ہیں۔ اس کام کے لیے ان کے 2000 سے زائد ریڈیو اور ٹی وی چینلز موجود ہیں، اور 65,000 سے
زیادہ قسم کی کتابیں شائع کرتے ہیں اور تقسیم کرتے ہیں. اور آپ کو یہ سن کر بھی حیرانی ہوگی کہ مشنریز کا بجٹ سالانہ 200 بلین سے بھی زیادہ ہے. 200 بلین بجٹ جو کسی بھی امیر سے امیر ترین اسلامی ملک کے بجٹ سے 10 گنا زیادہ ہے. دوسری طرف مسلمان ممالک میں اور تقریباً تمام ہی مسلمان ممالک میں ان کی تمام تر کوششیں، تمام تر صلاحیتیں، تمام تر محنتیں اور تمام سرمایہ اپنے سیاسی مخالفین کو نیچے دکھانے کے لیے سر ہوتے ہیں. مشنریز کے خفیہ منصوبے تو بہت زیادہ ہیں کہ جن کے ذریعے وہ مسلمانوں کو بے دین بنانے اور ان کے دلوں سے ایمان کی غیرت اور حمیت نکالنے کی جدوجہد کرتے ہیں. مگر ان کے ظاہری منصوبوں کا اندازہ کیجئے کہ وہ بھی کتنے خطرناک ہیں. انہوں نے قرآن و حدیث اور اسلامی علوم پر بہت زیادہ کام کیا ہے، بہت زیادہ محنت کی ہے، حتیٰ کہ انہوں نے حدیث کی 9 امہات الکتب کی ایک فہرست تیار کی، انڈیکس بنائی. 9 بڑی بڑی، بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ وغیرہ، 9 حدیث کی بڑی بڑی کتابیں ہیں. ہالینڈ کی ایک مشنری نے اور بہت بڑی ٹیم نے اور بہت بڑے پیسے لگا کر انہوں نے اس کی انڈیکس بنائی تاکہ انہیں جب کوئی حدیث تلاش کرنی پڑے تنقید کے لیے تو انہیں آسانی ہو. ان کی اس محنت کے نتیجے میں اگرچہ وہ نتائج تو حاصل نہیں ہوئے کہ مسلمانوں کو بکثرت عیسائی بنا لیں سوائے اکا دکا واقعات کے، مگر اتنا ضرور ہوا، اتنا ڈیمیج انہوں نے ضرور کیا کہ بہت سے مسلمانوں کو، بلکہ مسلمانوں کی کثیر تعداد کو اسلام سے متنفر کر دیا اور اسلام سے دور کر دیا. اور بڑے ہی غیر محسوس انداز میں کرتے ہیں، کسی انسان کو احساس تک نہیں ہوتا کہ اس کے خیالات تبدیل ہو رہے ہیں، اس کی برین واشنگ ہو رہی ہے. اس کی بہت سی مثالیں دی جا سکتی ہیں، مگر ایک چھوٹی سی مثال ملاحظہ کیجئے. آپ اخبارات میں اور ٹی وی پر غیرت کے نام پر قتل کے عنوان سے خبر پڑھتے اور سنتے ہوں گے کہ کسی لڑکی کو پسند کی شادی کرنے پر غیرت کے نام پر قتل کر دیا گیا. اب جہاں تک قتل کی بات ہے تو یہ تو یقیناً قابل مذمت بات ہے کہ کسی مسلمان کا قتل ان 3 صورتوں کے علاوہ جائز نہیں ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لا يحل دم امرئ مسلم يشهد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ الا بأحد ثلاث، کہ کسی مسلمان کا قتل جو اس بات کی گواہی دیتا ہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود ہر برحق نہیں ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں، تو اس کا قتل ان 3 صورتوں کے علاوہ جائز نہیں ہے. الثیب الزانی، شادی شدہ زانی بدکار آدمی، والنفس بالنفس، جان کے بدلے جان، اگر وہ کسی کو قتل کرتا ہے تو اس کے بدلے میں قتل کیا جائے گا. والتارک لدینہ ہی المفارق الجماع، اور جو آدمی دین چھوڑ دیتا ہے، مرتد ہو جاتا ہے اور اسلام مسلمانوں کی جماعت سے خارج ہو جاتا ہے. تو یہ 3 اسباب ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے کسی مسلمان کا قتل جائز ہے، اور وہ بھی ہر ایک کو، کسی فرد کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ جس کو وہ ان چیزوں کا مرتکب پائے اور کسی کو قتل کر دے، بلکہ یہ حکومت کا کام ہے. تو قتل یقیناً ایک قابل مذمت بات ہے، مگر خبر نشر کرنے کے انداز میں جو سازش پوشیدہ ہے وہ 2 چیزوں میں ہے. ایک یہ کہ ان کے الفاظ یہ ہوتے ہیں کہ پسند کی شادی کرنے پر قتل کر دیا گیا، اور دوسری بات ہوتی ہے کہ غیرت کے نام پر قتل کر دیا گیا. غیرت کے نام پر قتل کہہ کر گویا کہ وہ لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ دنیا میں غیرت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اور جو آدمی غیرت کھاتا ہے، غیرت کرتا ہے، وہ غلط ہے اور اس کی غیرت قابل مذمت ہے.
اسی طرح پسند کی شادی کہہ کر گویا کہ وہ لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات بدلنا چاہتے ہیں کہ لڑکی لڑکے کو ارینجڈ میرج طے شدہ شادی کے پابندی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ سکول اور کالج یا فیس بک پر کسی کو پسند کر کے شادی کر سکتی ہے، وہ آزاد ہے اس میں۔ اور خبر کے ان الفاظ سے، یہ الفاظ یوں ہی غیر ارادی طور پر ان کے منہ سے نہیں نکلتے، بلکہ اس کا معنی اچھی طرح سمجھتے ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ اس کا معنی کیا ہوگا اور لوگوں پر اس کا کیا اثر ہوگا، اور یہ جانتے ہیں کہ معاشرہ کس طرف جائے گا اور کس طرف وہ لے جانا چاہتے ہیں۔ ان الفاظ کے بجائے اگر وہ یوں کہیں کہ اپنے آشنا کے ساتھ گھر سے بھاگ جانے والی لڑکی اور اپنے ماں باپ اور بہن بھائی کے لیے شرمندگی کا باعث بننے والی لڑکی کو غیر اس کو قتل کر دیا گیا، تو وہ بھی جانتے ہیں کہ ان الفاظ کا کیا اثر ہوگا وہاں پر۔ تو یہ سب باتیں باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ ہوتی ہیں، اور غیر محسوس انداز میں وہ لوگوں کے عقائد اور نظریات بدلتے ہیں۔ اور یہ نہیں کہ وہ ان خفیہ طریقوں سے صرف ٹی وی دیکھنے والے عام اور سادہ قسم کے لوگوں کو ان کے ذہنوں کو اپروچ کرتے ہیں، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ ہر ادارے میں گھس کر اس کی باریکیوں میں، اس کی تہ میں جا کر کے لوگوں کے ذہنوں کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب اندازہ کیجئے، ہزار سالہ تاریخ رکھنے والی قاہرہ کی ازہر یونیورسٹی، جب ان لوگوں کو وہاں تک رسائی حاصل ہوئی جب ان کا کنٹرول تھا مصر پر، تو انہوں نے ازہر یونیورسٹی کے اندر اس وقت عربی پڑھانے والے استاد کی تنخواہ 4 پاؤنڈ مقرر کی، جبکہ انگلش پڑھانے والے کی 12 پاؤنڈ۔ اور آپ جانتے ہیں کہ اس کا انسان پر طبعی اور فطری اثر کیا ہو سکتا ہے۔ ایک تو یہ کہ ہر شخص جو مدرس بننے کی خواہش دل میں رکھتا ہے، اس کی پہلی کوشش یہ ہوگی کہ وہ انگلش پڑھائے، اور دوسری بات یہ ہوگی کہ اس کے نزدیک عربی کی اہمیت کم ہو جائے گی۔ اور یہ بظاہر معمولی بات لگتی ہے، مگر وہ لوگ کوئی ایسی بات نہیں کرتے جو اتنی معمولی ہو، بلکہ 100-100 سال پہلے کی پلاننگ کرتے ہیں، اس کے پیچھے انہیں معلوم ہوتا ہے کہ اس کے نتائج کیا نکلیں گے۔ چنانچہ سب جانتے ہیں کہ مسلم ممالک میں بالخصوص یہی رجحان پایا جاتا ہے کہ اگر جاب دینی ہے تو ایسے شخص کو دی جائے جو انگلش میڈیم کا پڑھا ہو، انگلش بولنے آتی ہو، اور اگر وہ باہر کا پڑھا ہو تو پھر تو سونے پر سہاگا، اس کے پاس چاہے عقل نام کی کوئی چیز نہ ہو، اس کے پاس غیرت نہ ہو، اس کے پاس انصاف نہ ہو، اس کے پاس انسانیت نہ ہو، وہ بد کردار ہو، بس طوطے کی طرح انگلش بولتا ہو۔ اور اس کے نقصانات یقین بہت واضح ہیں، جس کی کوئی مثال دینے کی ضرورت تو نہیں، مگر ایک مثال دیتا ہوں ہلکی سی۔ ایک اسلامی ملک ہے جہاں ایک عرصہ پہلے وہاں ماحول یہ تھا کہ اگر کہیں کوئی شخص کوئی برائی کا ارتکاب ہوتے ہوئے دیکھتا اور وہ پولیس کو کال کرتا تو پولیس فوراً اسے آ کے پکڑ لیتی۔ اور اب حال یہ ہے کہ وہاں کے ایک سٹیزن دوست ہیں، انہوں نے بتایا کہ اب حال یہ ہے کہ جو شخص کال کرتا ہے کہ فلاں جگہ برائی ہو رہی ہے تو پولیس آ کر اس کو پکڑ لیتی ہے کہ تم فتنہ پیدا کر رہے ہو۔ اور یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے کہ وہاں کے تقریباً تمام ہی اداروں کے سربراہ یہاں پڑھ کر گئے ہیں۔ تو ان حالات کے پیش نظر ہمیں شدید ضرورت ہے اس بات کی کہ کوئی قرآن و حدیث کی روشنی میں ہمیں بتلائے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، اور ہمیں ان کی چالوں سے کس طرح بچنا ہے۔ اور ہم انشاءاللہ آئندہ خطبات میں یہ جاننے کی کوشش کریں گے، لیکن 2-3 جمعے چھوڑ کر یہ جاننے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ اور میں اس میں سسپنس نہیں رکھنا چاہتا،
सीधी सी बात है कि हम क्या करना चाहते हैं, हमें क्या करना चाहिए, वो ये है कि हमें मुसलमान बनना है, सच्चे मुसलमान बनना है। और उससे पहले ये बात हमें अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए हर आदमी को कि अल्लाह फरमाते हैं वद्दू लौ तकफुरून कमा कफरू फतकूनून सवा। ये लोग चाहते हैं कि जिस तरह वो काफिर हैं इस तरह तुम भी काफिर हो जाओ ताकि सब बराबर हो जाए। और दूसरी बात ये जहन में रख लें और पल्ले बांध लें हमेशा के लिए, अल्लाह फरमाते हैं वला यज़ालून युक़ातिलूनकुम हत्ता यरुद्दूकुम अन दीनिकुम इस्तताऊ, कि वो हमेशा तुमसे लड़ते रहेंगे हत्ता कि अगर उनका बस चले तो तुम्हें दीन से फिर कर ले जाएं। ये हकीकत सामने रखेंगे तो अगली बातें आपको समझ में आएंगी। अल्लाह ताला हमें समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।